बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आप जानते हैं कि तारीख गवाह है कि इंटेलिजेंस दलेर, ब्रेव, मुहिब वतन और अपने मकसद से लगन रखने वाले लोगों का पेशा है। इस शोबे के सरकर्दा कारकुन कौमी मकासद के उसूल की खातिर इंतहाई खतरनाक और दुशवार मुहिमात को सर करने में अपनी सारी जिंदगियां सर्फ कर देते हैं। हर मुश्किल और कड़ी सूरत हाल का जवान मर्दी से मुकाबला करते हैं, लेकिन जदोजहद से भरपूर तवील जिंदगी में वो बेनाम और अजनबी और तनहा होते हैं। बाज़ औक़ात एक अजनबी सा साया, एक अनजाना खौफ इनके साथ साथ रहता है, जो कभी कभी हकीकत बन के उन्हें गुमनामी के गुप्त अंधेरों में धकेल देता। इनकी कब्रों पर ना कोई मीनार तमीर होता है और ना ही कोई कतबा नसब किया जाता है, लेकिन इस हकीकत से इनकार नहीं कि इन्हीं की कुर्बानियां इनकी कौम की तकदीर बदल देती हैं और उन्हीं के नाम हमेशा के लिए एक ऐसी ना देखने वाली फहरिस्त में शामिल हो जाते हैं जो कौम की किस्मत के माथे का झूमर बनते हैं। इस शोबे का फनकार एक ऐसा मुजाहिद होता है जो अपने मकासद का 100% शऊर रखता है और अपने काम की साफ नोयत का इधराक जिसका कीमती एहसासा होता है। वो एक माहिर दस्तकार की तरह अपनी काबिलियत के जोहर और तजर्बे के आलात को मायराना अंदाज से इस्तेमाल में लाते हुए तय दर तय छुपी खतरनाक हकीकतों का पता लगा लेता है। वो अपने मकसद के उसूल के लिए किसी चमक या लालच का शिकार नहीं होता और ना ही जज्बात कभी इसकी राह में हायल होते हैं। बस एक दीवाने किसी लगन और दम उसे लिए चली जाती है। यहाँ आपको मैं ऐसी मिसालें दूंगा पूरी दुनिया की इंटेलिजेंस के हवाले से कि आप उनको देख के पता लगाएंगे कि इंटेलिजेंस किस चीज़ का नाम है। अमेरिका के सदर बिल क्लिंटन ने CIA के हेडक्वार्टर के दौरे के मौके पर अमेरिकन इंटेलिजेंस के एक ऐसे 56 गुमनाम कारकुनों को खराज तहसीन पेश की, उनको सलूट किया और कहा कि कई बरसों पर मुहित सर जंग में अमेरिका को इन्हीं लोगों के वजह से फतह नसीब हुई और अब ऐसे ही लोगों को नए मौज़ों पर नए दुश्मनों के खिलाफ नबर आजमा होना है। सदर क्लिंटन ने CIA की कारकर्दगी को सराहते हुए यह भी कहा था, आपने सर जंग की फतह में कई हवालों से नहीं फाल किरदार अदा किया, आज भी बहुत से खतरात का सामना है और सूरत हाल पहले से ज़्यादा तशवीश। दहशतगर्दी, एटमी थानों के फैलाव को रोकना और मजहब के नाम पर होने वाली कत्ल व गारत ऐसे चैलेंज हैं जिन्हें एक सिर्फ काबिल एतमाद इंटेलिजेंस नेटवर्क के क्षेत्र से समझ सकता है और इस हवाले से हुकूमत सिर्फ आपकी कारकर्दगी की बुनियाद पर ही मौजूद फैसले कर सकती है और इस ज़मन में आपकी रिपोर्टों की रोशनी में ये तवील अलमुदत पॉलिसी इख्तियार की जा सकती है। सदर क्लिंटन यह कहता है कि बसियत सदर सुबह होती ही मुझे सबसे पहले यह मालूम करना होता है कि गुज़श्ता रात दुनिया में क्या हुआ और आज और कल क्या होने वाला है और ये मुझे आप ही से पता चलता है। CIA के 56 कारकुनों की हलाकत का तस्करा करते हुए उन्होंने CIA के गुमनाम सिपाही को ब्राइट स्टार यानी रोशन सितारा करार दिया और कहा, इन बहादुरों की ये कुर्बानी हमेशा हमें याद दिलाती रहेगी कि आज़ादी कितना बेश कीमत तोहफा है। मुझे इल्म है कि आपका काम इंतहाई असास नोयत का है, इस पर आम हालात में गुफ्तगू नहीं की जा सकती, मगर आपकी कारकर्दगी क्या है मैं इसे अच्छे तरीके से जानता हूँ, समझता हूँ। मैं इसे बहुत ही अहमियत देता हूँ, इसे इंतहाई कदर की निगाह से देखता हूँ और इसीलिए आज मैं आपको खराज तहसीन पेश करने के लिए बाज़ात खुद CIA के हेडक्वार्टर आया हूँ। मालूमात को जमा कर दस्तावेजात तैयार करना और उन्हें इंटेलिजेंस में तब्दील करना हमेशा से दुनिया के हर मुल्क में मुतबर पेशा समझा गया। हर मुल्क चाहे छोटा हो या बड़ा, मजबूत हो या कमज़ोर, अपनी हुकूमत को ममलिकत को दरपेश खतरात और दीगर अहम अमूर के हवाले से कौमी तहफ़ का लाए अमल तैयार करने के लिए
انٹیلیجنس ادارے قائم کرتا ہے اور ان اداروں کے لیے خصوصی کارکن تیار کرتا ہے. دفاع، قومی تحفظ، دوسرے ممالک کے خفیہ منصوبوں، قوت اور تکنیکی شعبوں تک رسائی حاصل کرنے اور ان پر خفیہ نکھا رکھنے کے لیے انہیں احساس اداروں سے کام لیتا ہے. بعض ممالک میں تو سیکرٹ سروس کے کارکنوں کو سیاسی قتل و غارت، دہشت گردی اور تخریب کاری کے مشن بھی سونپے جاتے ہیں. اس لیے اپنے ملک کے حفاظتی تدابیر اور بہتر سے بہتر حکمت عملی وضع کرنے کے لیے دوست اور دشمن کارکن کی پہچان بہت ضروری ہے. سی آئی اے کے ایک اہم عہدیدار ایلڈرچ ایمز اور اس کی کمبوڈیا نجات بیوی ماریا کی گرفتاری کے موقع پر، جو کہ کے جی بی کے لیے کام کرنے کے الزام میں در لیے گئے تھے، ایک روسی سفارت خانے نے تبصرہ کرتے ہوئے اس حقیقت کو تسلیم کیا تھا کہ سی آئی اے میں ہمارے ایجنٹ کام کر رہے ہیں اور کے جی بی میں امریکی ایجنٹ موجود ہیں، لہذا معلومات کے اصول کے لیے ماسکو اور واشنگٹن کی خفیہ جنگ کوئی حیران کن بات نہیں، یہ تو ایک عام آدمی اور روزمرہ کا معمول ہے. 25 مئی 1949 کو روسی صدر نے کے جی بی کے صفوں میں موجود غیر ملکی ایجنٹوں کے خاتمے پر زور دیا، جبکہ کے جی بی کے سرکردہ عہدیداروں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ بعض غیر ملکی جاسوس ان کی صفوں میں گھس آئے ہیں اور وہ روس کے اقتصادی راز چوری کرتے ہیں. صدر نے صورتحال پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ چند دوست نما دشمن روس کو کمزور کرنا چاہتے ہیں اور ان کی کوشش ہے کہ روس ایک ایسا ملک بن جائے جہاں بے روزگاری عام ہو اور عوام کی ذہنی سطح اس قدر پست ہو جائے کہ انہیں ماضی کی طرح کارنامے سر انجام کی دینے کی سوچ باقی نہ رہے. انہوں نے روسی سیکرٹ سروس کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ خفیہ ملاقات میں اس بات پر زور دیا کہ انہیں اس صورتحال کا سختی سے نوٹس لینا ہوگا اور روسی سیکرٹ سروس کو ان جاسوس سے پاک کرنے کا کام ترجیح بنیادوں پر انجام دینا ہوگا. روسی ادارے کے سربراہ ولادیمیر مخانوف نے ایک روسی قومی اخبار کو دیے گئے اپنے انٹرویو میں اعتراف کیا کہ سیکرٹ سروس اب دفاعی راز معلوم کرنے کے بجائے اقتصادی اور تکنیکی راز معلوم کرنے پر مامور ہیں اور غیر ملکی جاسوس روس کے اقتصادی راز چوری کر کے اسے عالمی اقتصادی منڈی میں دیوالیہ قرار دلوانا چاہتے ہیں. میرے دوستو، پاکستان ہمارا ملک ہے. دیکھا جائے تو پاکستان کو جغرافیائی لحاظ سے، مالی وقوع کے لحاظ سے اور سیاسی صورت حال کے تناظر میں اگر آپ اس کو دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ ہمیں بھی ہر عام قومی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کے تحفظ کے حوالے سے غیر ملکی جاسوسوں کا سامنا ہے اور اس وقت ایک سے زیادہ ممالک کے جاسوس، تحریب کار اور دہشت گرد ہمارے ملک میں مصروف عمل ہیں. پاک سرزمین کے دشمنوں کی مضمون سرگرمیوں سے نمٹنا ہماری کاؤنٹر انٹیلیجنس ایجنسیوں، خصوصاً سی آئی ایس آئی کی ذمہ داری ہے. یہی ادارہ دفاعی لائے عمل بناتا اور اس پر عمل کرتا ہے. سی آئی اے کے چند مقاصد آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں. دشمن کے باہر سے بھیجے ہوئے جاسوس یا ہماری صفوں میں بیٹھے ہوئے دشمن کے ایجنٹوں کا سراغ لگانا اور پھر ان سے نمبر آزماؤنا. ملک دشمنیوں کی سرگرمیوں، دشمن کے انٹیلیجنس اہداف، اس کے طریقہ کار اور غیر ملکی ایجنٹوں کے رابطوں کی کھوج لگانا. ملک دشمن عناصر اور ان کے اکاؤں کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے ان کی سرگرمیوں کا کھوج لگانا اور تحریبی سرگرمیوں کو وقوع پذیر ہونے سے پہلے روکنا. ممکن ہو سکے تو دشمن کی صفوں میں اپنے ایجنٹ شامل کرنا اور دشمن کے ایجنٹوں کو ان کے خلاف استعمال. ملکی سیاست میں دشمن کے بلا واسطہ یا براہ راست ملوث ہونے پر نظر رکھنا. اس کے پراپگنڈے، ڈس انفارمیشن اور حوصلہ پست کرنے والی چالوں کی طاق میں رہنا اور ان کا سدے باب کرنا. کسی اہم عہدیدار پر لگائے گئے الزامات کی تفشیش کرنا،
تاکہ یہ بات ثابت کیا جا سکے کہ وہ مجرم ہے یا نہیں، کسی ملک دشمن سرگرمی میں اس کے ملوث ہونے کی مکمل اور ناقابل تردید ثبوت اکٹھے کرنا تاکہ اسے عدالت میں پیش کیا جا سکے، مختلف معلومات کو ایک باقاعدہ طریقہ کار کے مطابق اور منظم انداز میں جمع کرنا، ان کا باریک بینی سے تجزیہ کرنا اور بر وقت ان معلومات کو سربراہ مملکت یا دوسرے عہدیداروں اور اداروں تک پہنچانا، احساس اداروں میں کام کرنے والوں کی جانچ پڑتال، ان کی تربیت، انہیں دشمن کے ارادوں سے بخبر رکھنا اور دفاعی اقدامات کرنا، دشمن کے لگائے گئے جاسوسوں کی خفیہ آلات کو دریافت کر کے انہیں نکارہ بنانا۔ پاکستان ایک کاؤنٹر انٹیلیجنس آئی ایس آئی ایجنسی کی کارکردگی کے چند واقعات آپ کے سامنے میں نے لائے، جس سے آپ کو یہ بات معلوم ہوگی کہ ہماری ایجنسی کی کاروائیاں، ان کی جھلک آپ کے سامنے آ جائے گی۔